بسم اللہ الرحمن الرحیم اصل ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں پانچ سال ہو گئے ہیں میں نے سولہ مئی دو ہزار اکیس میں یہ چینل بنایا تھا اس سے لے کے آج تک نہ میں نے کبھی یہ ریکویسٹ کی ہے کہ میرے ویڈیو کو لائک بھی کریں میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں میرے بیل آئیکون کو پریس کر کے کنٹی کے نشان کو بھی دبائیں تاکہ میری یاد نہیں آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے میرٹ پہ آپ چاہتے ہیں تو آپ آن کر دیں اور اب تو آپ کو سہولت ہو گئی ہے کہ میں انگلیش اردو میں بات کر رہا ہوں تو آپ اس کو سب ٹائٹل میں دیکھیں گے نا تو آپ کو اس کا عربک میں آپ دیکھنا چاہیں گے عربک میں آپ کو ملے گی آپ کو اگر دیکھنا چاہیں گے اس میں عرب عربی چاہیں گے تو یو کے انگلش میں ملے گی States, میں ملے گی ویڈیو ہر جگہ ویڈیو آپ کو ملے گی. ہر, ہر, ہر زبان یہ تو ریکارڈ میں باتیں ہیں لیکن مبینہ باتیں اس لیے کہ کون جائے پاکستان اور کون ان کو ثابت کرے اور کون کے چکر کھائے مبینہ آپ مبینہ سمجھ لیں کہ ایک جب پاکستان بنا یا پاکستان بننے سے کچھ عرصہ پہلے ہمارے ایک میجر تھے ان کا نام تھا میجر ایوب خان ان کی عادت یہ تھی کہ سول بیوروکریسی کے وہ راز جاسوس ان کے راز جو ہے وہ اپنی ملٹری سیبلشمنٹ کو ملٹری کے بڑے افسران کو وہ ان کے راز بڑے افسران کی جاسوسی ان کے ان کے سامنے کرتے تھے بڑے ملٹری افیسرز کے سامنے ملٹری افیسرز اکثریت اس سے ان میں انگریز، انگریزوں کی تھی اب ٹو پاکستان پاکستان بن گیا اب سردار نشتر کو کے حوالے کیا میجر ایوب خان کو اس وقت مائنڈ یہ میجر تھے ان کو حوالے کیا گیا کہ لے جائیں اور مہاجرین کی آباد کاری کے لیے ان سے آپ ہیلپ لیں اس کے سال بعد وہ واپس آئے کہ یہ آپ کا آفیسر اپنے کام کی طرف کم دھیان دیتا ہے اور <coughs> مدد اپنے کام کی طرف کم دھیان دیتا ہے اور اس کا سارا دھیان سیاست کی طرف سیاست کی طرف ہوتا ہے اس پہ بطور سزا ایک سال تک کابینہ ڈویژن میں آج بھی یہ فائل پڑی ہوگی کہیں نہ کہیں کہ وہ مطلب بیگ ہی لگا سکتے تھے سامنے اور ان کے ان کے پاس کوئی کمانڈ کمانڈ میں کوئی آپشن نہیں تھا ان کے پاس اب چونکہ انگریز چلا گیا اور پاکستان میں جو حکمران تھے عمران سوری قائد اعظم حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور وہ بھی کس موت مارے گئے مبینہ طور پر لوگ کچھ لوگ کہتے ہیں میں نہیں کہتا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کو قتل کیا گیا جان بوجھ کے ان کی ایمبولینس کو خراب کیا گیا وہ آدھا گھنٹہ روڈ پہ رلتے رہے موت حیات اور موت کی کشمکش میں رہنے کے بعد وہ ہلاک ہو چکے تھے اور پھر وہ ہاسپٹل پہنچے ان کو زیارت جانے کا مشورہ کس نے دیا یہ بھی ایک متنازیہ بات ہے اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں بہرحال آپ کو پتا کہ زیارت حضرت رحمت اللہ وہ اللہ بھلا کرے وہ تھے اس کے نا مریض تھے ٹی بی کے اور ان کو اکسیجن زیادہ چاہیے ہوتی تھی جبکہ زیارت ایسی جگہ تھی جہاں پہ اکسیجن نارمل سے کم ہوتی ہے تو زیارت کبھی بھی سوٹے سوٹیبل نہیں تھا کچھ لوگ کہتے ہیں ہو سکتا ہے صحیح کرتی ہوں کہ انہوں نے خود فیصلہ کیا تھا زیارت جانے کا پر وہ شہید ہو گئے اب معذرت کے ساتھ میں نبض شہید ہی استعمال کروں گا یہاں پہ اچھا اس کے بعد غالباً یہ ففٹی کی دہائی میں ایک غیر روزگار بہت بڑا جناب ایک آفیسر ڈھونڈا گیا مرزا غلام جنرل غلام احمد گورنر جنرل غلام احمد وہ, وہ تھا تو کسی زمانے میں بیوروکریٹ سول بیوروکریسی کا بہت بڑا تھم تھا لیکن اس وقت اس کی حالت فارغ کی وجہ سے یہی ہو چکی تھی کہ وہ بولتا تھا تو وہ یہاں سے اس کی یہاں سے اس کی رالیں گرتی تھی تو پورے کے پورا اس کا کپڑے بھر جاتے تھے اور سمجھنے والے بھی کچھ دو یا چار لوگ ہی تھے جو اس کی بات کو سمجھ کے آگے بیان کرتے تھے کہ یہ, یہ, یہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں ان کو غلط فہمی تھی کہ میں بہت بڑا پاپولر لیڈر ہوں یا خوش فہمی تھی ان کو اگر ان کے تفصیلی حالات پڑھنے ہیں نا آپ نے بڑی بھلی قسم کے حالات ہیں ان کو بنایا وزیر گورنر جنرل اور گورنر جنرل کے بعد انیس سو اٹھاون میں یہ بھائی صاحب ترقی کرتے کرتے فیلڈ مارشل بن گئے جنرل ایوب خان یا انہوں نے گارنر انیس سو پینسٹھ کی جنگ کے بعد آپ نے آپ کو فیلڈ مارشل قرار دے دیا بہرحال یہ آرمی کے سربراہ بن گئے اب کہانی اصل میں شروع دردناک کہانی یہاں سے شروع ہوتی ہے کس نے پہنائے گجران والا میں کس نے پہنائے اور آج ٹی وی پہ مدد کرتا پھر رہے ہیں وہ کوئی رانا نام کا ہے غاربر رانا تنویر اس نے اس کے باپ نے کتیا کتی کہتے ہیں نا, کتا ہوتا ہے میل ہوتا ہے کتیا اس کی فی میل ہوتی ہے اس فی مل پسیہ کی گلے میں لال ٹین جو انتخابی نشان تھا موثمہ فاطمہ جناح کا جو حضر اور حضر کی مطلب سکی بہن تھی حضرت کا آدم کی اور انہوں نے سٹرگل میں بغیر ادھا ہوتے ہوئے انہوں نے سٹرگل کی خاطر اب خود شادی تک نہیں کی لیکن ان کو دار وطن بھی قرار دے دیا گیا سی آئی اے کا ایجنٹ بھی قرار دے دیا گیا اور بھی بہت کچھ کہا گیا اور ان کی توہین اس طرح سے کی کہ رانا تنویر جو گجرا والا کا تھا اس کے باپ نے کے گلے میں لالٹین ڈال کے تو باقاعدہ اس کو جلوس نکالا پھر ہمارے پاس مبینہ شفاف الیکشن ہوئے مبینہ شفاف الیکشن ہوئے اور ایوب خان صاحب جیت گئے اور محترمہ فاطمہ جناب ہار گئے اس وقت جب بندے کا دل جلتا ہے نا تو وہ اللہ ہی جانتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے بہرحال اس دل جلنے کے اس کے بعد اصل کہانی شروع ہوتی ہے پٹو صاحب کی اب یہاں پہ میں ختم والے بھی اس چیز کو نوٹ کریں ذرا باتیں نوٹ کریں صاحب کو یہ تھا کہ آئین کسی, کسی سے منظور ہو اور زیادہ زیادہ صدارتی صدارتی اختیارات زیادہ ہوں تاکہ میں بعد میں صدر بن جاؤں گا. وہ اپنے چاہ میں تھے اور ادھر سے ایک دا لگ گیا انہوں نے کہا جی کہ یہ ایم دی یہ کاف یہ کافر ہے تو ان کو ایم دی کو کافر کرا دو اور ایم دی کو کافر کرا دے دے کے آئین میں اب اس سے انہوں نے ایم دی نے فائدہ کس طرح سے اٹھایا ایم دی دیتے ہیں ایک سو ست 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 ون سیمن اور ون زیرو ون کی ایف آئی آر اس کا اس کی ضمانت کچھ نہیں ہوتا کلندرا جمع کرانا ہوتا ہے اور آپ رہا ہوا پابند ہو جاتے ہیں کہ سال بھر آپ لڑیں گے نہیں اس وہ بنانا ریکارڈ بنانا اور فلائی کرنا وہاں سے اور بیرون ملک کسی بھی ملک میں جا کے تو اپلائی کر دینا کہ میں پاکستان کے آئین کے مطابق کافر ہوں اور میری انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے میرے خلاف یہی ایف آئی آر ہے فیوچر میں یہ, یہ بات آپ کو میں پرسنل بتا رہا ہوں اور اللہ کو حاضر ناظر کے س... کر کے سچ بتا رہا ہوں کہ اس وقت دعا کے ایل پورٹ پہ اس بندے نے بتائی تھی جو اپنے آپ کو نام نہا تبلیغی جماعت کا وہ سربراہ سمجھتا تھا تو وہ کیا اور وہ کہتا تھا کہ کئی جگہ پہ میں نے امامت کروائی اور کلے کاٹے اور سب کچھ کیا اس نے بتایا میں صرف سنتا تھا انویسٹیگیٹو جرنلسٹ جو ہے نا وہ میری خمیر کے اندر شامل ہے اچھا اب وہ کہتا ہے کہ ہمارا اس وقت بس اس لیے نہیں چلا تھا کہ ہمیں خود مدد لینی پڑ رہی تھی اہل تشیح کی کہ وہ ان کو کافر کور دے دیں اور ورنہ ہم لگتے آپ ان کو بھی آئے ان کو بھی کور کرا دیتے شیعہ کو بھی کافر کرا دے دیتے نوزو بلا نوزو بلّہ اہل تشیح کو میں اپنے سے زیادہ آش کے رسول اور اپنے سے زیادہ ان کا غلام اور ان کو سمجھتا ہوں لیکن وہ انہوں نے کہہ دیا اور میں نے سن لیا اب ملک کون سا ہے دو دو ایئرپورٹ میں وہ کھڑے ہوئے ہیں اور یہ فرما رہے ہیں اتنی دن لمبی داڑھی تھی اور میرے ساتھ وہ ستر کروڑ کا فراڈ کر کے غائب ہیں لیکن اللہ کرے گا وہ کسی دن قابو آ جائیں گے اور پھر ان سے حساب کتاب ہوگا بہرحال شیا کو بھی یہ کابر کراٹ دینے پر تیار تھے لیکن مجبور اس لیے ہو گئے کہ شیا نہیں ان کی مدد کی اور شیا نہیں اسمبلی میں بیٹھ کے تو ان کو لا جواب کیا احمدیوں کے نمائندوں کو تو تب ہی وہ اس کے سیاسی مقاصد سے بھٹو کے اس کے اپنے سیاسی مقاصد سے بھٹو کے اپنے سیاسی مقاصد تھے وہ اس چکر میں تھا کہ جو بھی ہو صدارتی اختیارات زیادہ ہوں اور اس سے پہلے تھوڑا پہلے یہ خان یہ خان ملک توڑنے کے بعد جب قبر میں گیا ہوگا تو بھی کا مسلمان ہمارا ایمان ہے قبر میں سب سے پہلے اس سے سوال ہوا ہوگا کہ من ربوں کا من دینوں کا من نبیوں کا اور پھر سوال ہوا ہوگا کہ تم نے عوام کے ساتھ کیا کیا اور اس کے بعد تو انتہائی ہوگی نا حضرت علامہ مولانا وہ مطلب اس کو آپ کہہ لیں کہ بہت بڑے مجاہد عظیم جناب جنرل مجاہد اول جنرل شہید رحمت اللہ علیہ اب رحمت کس جگہ پہ آپ لام لگا رہے تو آپ کو سمجھ جائے گی برحال انہوں نے اس ملک کو جہادِ افغانستان کے نام پہ دو تحفے دیے ایک تو اسلامی نظام دیا اور ایک دیے کلاشن کوف کلاشن کوف کا تصور آپ کو ضیاء کے دور سے پہلے نہیں ملے گا اور کلاشن کوب اصل میں کوئی رشیا کا بندہ ہے اس کے نام اس کے نام پہ یہ کلاشن کو پنجابی میں اس کو کہتے ہیں کوب پنجابی کا لفظ بول رہا ہوں کہتے ہیں اس کو اچھا ان کو شہید اب اب میں لفظ بولوں گا کیونکہ میرے وہ قریبی رشتے دار تھے اس لیے میں نے اور وردی میں وہ ہوئے تھے ان کو آج تک میں نے شہید ہی کہا ہے لیکن آج میں کہوں گا کہ وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے نہ زمین نے قبول کیا نہ آسمان نے قبول کیا وہ درمیان میں اللہ کو پیارے ہو گئے ان کا جنازہ پڑھنے والوں میں میں خود شامل تھا اور دو سال مسلسل دو برسیوں پہ مسلسل نواز شریف صاحب یہ اعلان کرتے تھے کہ ہم ضیاء اللہ شہید رحمت اللہ کے مشن کو آگے بڑھائیں گے اور یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے وہ کر دیں گے بلا کر دیں گے یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے اور اب اب ہمارے یہ جو ہے اللہ بھلا کرے آپ کے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب تیسری دفعہ یہ ایکسٹینشن لینے لگے ہیں ایک دفعہ لی دوسری دفعہ پھر لی تیسری دفعہ تیسری دفعہ لینے لگے ہیں اور میں ان کے سامنے ہاتھ جوڑ رہا ہوں خدا کے لیے آپ ریٹائر ہو کے گھر جائیں آپ کو سیف پیسے ملنے کا بہترین موقع ہے آپ ریٹائر ہو کے گھر جائیں یا آپ سوئٹزرلینڈ میں انگلینڈ میں جہاں بھی آپ نے اپنی جدار بنائی ہے یا کوئی فلیٹ فلیٹ بنائے وہاں پہ رہے آپ کے پاس بڑی بہترین اپرچونٹی ہے شاید آگے جا کے یہ اپرچونٹی آپ کو نہ ملے تو اب آپ بس کریں اب آپ جب بھی کسی کو انتہا ہوتی ہے نا ساٹھ سال سے ایک گھنٹہ کچھ زیادہ رہے نا تو میرا بس چلے تو میں آئین میں یہ ترمیم کر دوں سزائے کا تصور بھی نہیں کر سکتا لیکن اس کو عمر قید کی سزا لازمی ہو کیونکہ جب ایک بندہ ریٹائر نہیں ہونے کی بجائے چار سال ایکسٹینشن لے لے گا اس کا جونئر جو دون، سیکنڈ لیفٹ ٹیننٹ بلتی ہونا ہے وہ ایک سیکنڈ لیفٹ ٹیننٹ کم ہوگا اور اس کے جونئرز کی اقتل بھی ہوگی کیوں جنرل پرویز مشرف کو جب آؤٹ آف ٹرن آؤٹ آف میرٹ بنایا گیا آرمی چیف تو کیوں جنرل علی کبی خان نے ریزائن دے دیا اور وہ گھر چلا گیا اس کی غیرت نے گوارہ نہیں کیا کہ میں سینئر ہوتے ہوئے میں, مجھے انہوں نے آرمی چیف نہیں بنایا اور اس کو بنا دیا یونئر ہوتے ہوئے اور یہ ایلیجیبل بھی نہیں تھا تو خدا را ہم میرٹ کو بھی سامنے رکھیں اور معذرت کے ساتھ یہ کہتے میں ذمہ داری سے بول سکتا ہوں لیکن مبین نہیں بولوں گا کیونکہ میرے پاس نہیں ہے ثبوت کون جائے پاکستان اور کون عدالتوں کو فیس کرے اور کون ان کو ثبوت پیش کرے یہ لانگ پروسیجر بن جاتا ہے مبینہ طور پر عیوب خان صاحب نے امریکہ میں جا کے یہ کہا تھا کہ آپ ہماری حمایت نہیں کرو گے تو ہم اقتدار میں کس طرح رہیں گے سوری ٹو سے بدقسمتی ہے ہماری پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ انیس سو سنتالیس سے لے کے ٹیل ٹو ڈے اکتوبر دو پچیس تک ہماری فوج دنیا کی کرائے کی فوج کہلاتی ہے کوئی بھی کرایہ دے تو وہ اس کو ہائر کر لے اسرائیل کو منانا ہو تو ابراہیم ریکارڈ ابراہیمی معاہدہ کر لیں جو آج کل ہو رہا ہے اور کسی کے وفاد میں آئے تو وہ سترہ سیٹوں کے ساتھ وزیر اعظم بن جائے اب ارمیاں دیکھیں ایک بھائی سترہ سیٹوں کے ساتھ وہ کہتا ہے کہ آپ بھلے پچاس سال کے ایکسٹینشن لے لو لیکن مجھے وزیراعظم رہنے دو اس نے خود پانچ سال بعد ریٹائر ہونا ہے ہو سکتا ہے وہ پچاس سال کی میں پچیس سال اپنے بھی لے جائے اور تاجات ایک وزیراعظم بن جائے اور ایک تاج فیلڈ مارشل بن جائے لیکن یہ بھول جاتی ہیں آج بلوچستان میں لڑتی کی تحریک چل رہی ہے یا نہیں چل رہی ہے مائنڈیڈ یایا خان نے ایک ایک مشکی پاکستان کو الگ کیا تھا آج اس کو چھترول آج بھی اس کی ہو رہی قبر میں اور جو دوبارہ یہ یہ جو جنرل آسم منیر صاحب جو تیسی صاحب ایکسٹینشن لینے کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں ان کی یہ دو بلکہ پاکستان کے چار ٹکڑے کرنا چاہتے ہیں ایک طرف تو انہوں نے بلوچستان میں ردگی کی تحریک چل رہی ہے یا نہیں, یا نہیں چل رہی ہے اس کی وجہ کون ہے پیٹرول کی سمگلنگ اور پیٹرول کی سمگلنگ میں نولب بس کون ہے کیوں پیٹرول ایران سے چل کے چھے خوبرہ تک آجا تک کیوں کیوں اس کی اس کی جرائم سمگلنگ کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے اور کس کی سپورٹ سے ہوتی ہے آرمی کی سپورٹ سے ہوتی ہے اور آرمی کا ایک اصول ہے کہ باس از always رائٹ اف باس از ناٹ رائٹ پلیز سی رول نمبر two رول نمبر two بھی یہی ہے کہ boss is always right. اب سے اس طریقے کو دہرا دیتا ہوں میں اس بات کو دہرا دیتا ہوں رول نمبر one باس از always رائٹ right. پھر رول نمبر two اف باس از ناٹ رائٹ پلیز سی رول نمبر one جبکہ قوم کا پچیس کروڑ عوام سے میری اپیل ہے کہ آپ اس ویڈیو کو دیکھیں لائک کریں ڈس لائک کریں کمنٹ لازمی کریں اور یہ ذہن میں رکھیں کہ ویڈیو وائرل کرنے کے تین تین کیا دیکھر, تین طریقے ہیں تین طریقے پورے ہوں گے تو پھر ویڈیو وائرل کرائے گی نمبر ایک ایک لاکھ ویوز وہ نہیں کہ ڈاؤن لوڈ کر کے تو آپ لائک کر کے تو کرتے, یہ نہیں پورا بیوز, پورے سنیں ویڈیو آپ نے ویڈیو سنی اس کے بعد آپ نے لائک کی اس کو اور اس کے چینل کو سبسکرائب کیا اور کمنٹ لازمی کیا کیا ہے بیڈ کمنٹ کیا کمنٹ لازمی کیا ایک لاکھ سے زیادہ ویوز ایک لاکھ سے زیادہ آپ کے پاس کومنٹس ایک لاکھ سے زیادہ آپ کے پاس ہوں لائکس پھر ویڈیو وائرل کہلاتی ہے یہ دل حقیقتیں ہیں آپ کے سامنے رکھتی ہیں اب کیا آپ اس ویڈیو پہ لاکھوں لاکھوں سبسکرائبر لاکھوں ویوز دے دیں میری اس ویڈیو کو ہی وائرل کر دیں چاہے تو آپ نہ دیکھیں